الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله الكريم الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام ساتھی مل کر بابا سے بلند درود شریف پڑھ لیجئے کوئی لب خاموش نہ رہے پڑھ لیجئے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا خطيب الأنبياء والمرسلين عيد ہے جشن مناؤ کے نبی آتے ہیں عيد ہے جشن مناؤ کے نبی آتے ہیں اپنی قسمت کو جگاؤ کے نبی آتے ہیں جلنے والوں کو جلاؤ کے نبی آتے ہیں اور جن کا اللہ کی دنیا میں کوئی بھی نہ ہو والی ان غریبوں کو بتاؤ کے نبی آتے ہیں حمد و صلاۃ و سلام کے بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام لائق صد احترام علماء کرام نادخوانان سید الانام علیہ الصلات والسلام اور منتظمین محفل حاضر میرے بزرگو میرے نوجوان دوستو عزیز بچو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ کے اس علاقے کا عظیم نام آپ کے اس علاقے کی جانی پہچانی شخصیت میری مراد محترم بھائی محمد اکرام قادری صاحب نے حکم فرمایا کہ آپ نے ہمارے اس علاقے کے اندر مسلک کی نوکری کے لیے حاضری پیش کرنی ہے
تو حاضری میں کچھ اس طرح پیش کروں گا، اگر کسی ولیمے کی محفل ہوتی تو بھی میں شاید آپ کو تکلیف نہ دیتا، اگر یہ محفل کسی سو کی ہوتی، سوئم کی ہوتی، دسویں کی ہوتی، چالیسویں کی ہوتی، ہو سکتا ہے شاید میں پھر بھی آپ کو تکلیف نہ دیتا، لیکن یہ جشن ہے نبیوں کے سردار کا، جشن میں جشن والا سما ہونا چاہیے، ماحول ہونا چاہیے، اور جشن سر سٹ کے نہیں منایا جاتا، سر چک کے منایا جاتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کی آیا ہے نور، آپ حضرات کے سامنے میں نے پڑھی ہے، قرآن کا چھٹا سپارہ، میرا مولا فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، تحقیق تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور آیا اور روشن کتاب آئی۔ سب سے پہلے اپنے عقیدے کی وضاحت بھی کرتا جاؤں، ہم اہل سنت و جماعت بریلوی مسلک کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ نے اپنے پاک محبوب کو دونوں شانیں عطا فرمائی ہیں، میری سرکار نور بھی ہے، میری سرکار بشر بھی ہے، لیکن نوریوں میں نور ایسے ہیں کہ نوریوں میں آپ کا ثانی کوئی نہیں، بشروں میں بشر ایسے ہیں کہ بشروں میں آپ کا ثانی کوئی نہیں۔ سرکار اگر نور نہ ہوتے، اللہ سے براہ راست ڈائریکٹ واصل ہو نہ سکتے، سرکار اگر بشر نہ ہوتے، غلاموں کو دے نہ سکتے، نورانی جت بھی پر حق ہے، بشری جت بھی پر حق ہے، نورانی حیثیت سے رب سے لیتے ہیں، بشری حیثیت میں غلاموں کو عطا۔ مجھے تو پتا چل گیا ہے کہ الفاروق کیسٹ والوں کا جہاں سونڈ لگا ہو، مجھے مزید ان کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، میں الگ جو سمجھ کے آیا تھا، گلے میں بالکل بڑی تھکاوٹ تھی، مگر بڑا سونا چلا رہے ہیں، اللہ ان کی عمر دراز فرمائے۔ اور اسی طرح یہ ادارہ الفاروق کیسٹ سنٹر مسئلہ کے رضا کا کام کرتا رہے، آواز بلند آمین کہہ دیجیے، اونچی آواز سے ذرا تو توجہ کرنا۔ سب سے پہلے آپ کے سامنے میں نے عقیدہ پیدا کیا ہے، اپنا قرآن و سنت کی روشنی میں عقیدہ بیان کروں، بعد میں میلاد بھی پڑھوں تو کچھ سننے اور سنانے کا لطف۔ یہی آیت میں نے صاحبال میلاد کانفرنس میں پڑھی تو ایک پڑھے لکھے مولانا صاحب کھڑے ہو گئے کہ ویسی صاحب آپ نے ماشاءاللہ تقریر تو بہت اچھی کی ہے، لیکن قرآن کی آیت کے ترجمے میں آپ نے ڈنڈی ماری ہے۔ میں نے کہا جناب وہ کس طرح؟ کہا آپ نے نور سے مراد سرکار کو لیا ہے، نور سے مراد حضور نہیں ہے، نور سے مراد قرآن ہے۔ میں نے کہا جناب اگر آپ کا ترجمہ مان کے، آپ کی بات مان کے میں پھر اگر سرکار کو نور ثابت کروں، پھر تو تحریروں میں، تقریروں میں، تفسیروں میں لکھو گے نا میرے محبوب نور ہیں۔ اتنا ڈھیلا سبحان اللہ تو کوئی نہیں کہتا جس طرح آپ کہہ رہے ہیں۔ میں نے کہا بات مزہ تو تب ہے کہ آج ترجمہ تیرا ہو، عقیدہ میرا ہو، مزہ تو تب ہے بات تیری ہو، عقیدہ میرا ثابت ہو، مولوی تو ہو، مسلک رضا کا ثابت ہو، تقریر تیری ہو، تحریر تیری ہو، تفسیر تیری ہو، ترجمہ تیرا ہو، عقیدہ میرا ثابت ہو۔ کہنے لگے جناب وہ کس طرح؟ میں نے کہا آپ کہہ رہے ہیں کہ نور سے مراد قرآن ہے، سارے کا سارا نور ہے یا قرآن آدھا نور ہے؟ کہا جناب سارے کا سارا نور ہے، 114 سورتیں قرآن کی ساری کی ساری نور ہے، 6666 آیتیں ساری کی ساری نور ہے، شدہ مدہ زیرہ صبرہ ساری کی ساری نور ہے۔ میں نے کہا جناب اپنی بات سے مکرو گے تو نہیں نا، اپنی بات سے پھرو گے تو نہیں؟ جناب نہیں، ہماری تفسیریں گواہ، ہمارے مولوی گواہ، ہمارے مفسر گواہ، ہم نہیں
نہیں بدلنے والے. میں نے کہا پھر پکے رہنا اپنی بات پر. تو نے کہا نور سے مراد قرآن ہے. میں نے کہا یہ قرآن بھیجا کس نے ہے؟ رب العالمین نے بھیجا ہے. لایا کون ہے؟ نوریوں کا سردار لے کے آیا ہے. آیا کہاں ہے؟ کہا نزل علی محمد. میں نے کہا نکلا کہاں سے ہے؟ تو مولوی صاحب شرمیلے انداز میں کہتے ہیں سر کو جھکا کے ایک بشر کی زبان سے نکلا ہے. توجہ کرنا بھائی, بیٹھ جاؤ بیٹا. کوئی ساتھی اپنی جگہ سے نہ اٹھے, مہربانی آپ کی. سبحان اللہ تو کہہ دیں آپ. اب دوبارہ میری توجہ نہ ہٹانا بیٹا, توجہ میری نہ ہٹے. میں نے کہا جناب آپ نے ترجمہ خود کیا ہے کہ نور سے مراد قرآن ہے. بدلنے نہیں دوں گا, پھرنے نہیں دوں گا, مکرنے نہیں دوں گا, اس لیے کہ نام میرا ویسی ہے. اتنا ڈھیلا سبحان اللہ کوئی نہیں کہتا جس طرح آپ کہہ رہے ہیں. یہ جشن ہے میرے محبوب کا, اونچی آواز سے کہہ دو نا سبحان اللہ. میں نے کہا جناب آپ نے خود کہا ہے بڑے بچپن میں کہ قرآن نور ہے. میں نے کہا آیا کہاں سے ہے؟ لوح محفوظ سے. لے کے کون آیا؟ نوریوں کا سردار. کس کے گھر میں لے کے آیا؟ کہا نزل علی محمد, قلب محمد پر لے کے آیا ہے. یہ نکلا کہاں سے ہے؟ تو مولوی کہتا ہے ایک بشر کی زبان سے نکلا ہے. میں نے کہا مولانا صاحب پھر اس بشر کی نالائن پر دارائن قربان نہ کریں کہ جس کے اندر سے جو نکلتا ہے وہ نور بن. اس بشر کی نالائن پر میں کونائن نہ قربان کر دوں کہ اس کے اندر سے جو نکلتا ہے وہ نور بنتا ہے. میں نے کہا مولوی صاحب تمہیں اپنی عقل کا ماتم کرنا چاہیے. سرکار کے لبوں سے نکلی ہوئی چیز کو نور مان لیتا ہے, جو سرکار کے اندر سے نکلے وہ نور مان لیتا ہے. ایک جملہ اور بھی دوں پھر بات کو آگے بڑھوں. سبحان اللہ کہتے ہیں جیڑی چیز سرکار دے وچوں نکلے وہ نور. قرآن کہاں سے نکلا؟ لب محمد سے. نبی کی زبان سے نکلا ہے, نبی کے ہونٹوں سے نکلا ہے, نبی کے منہ سے نکلا ہے. میں نے کہا جو چیز نبی کے اندر سے نکلے اتنی بات تو آپ مانتے ہو نا کہ وہ نور بنتی ہے, تو پھر آپ کو یہ بات بھی ماننی پڑے گی. میرے لجپال نے امام حسن کو کاندھے پہ اٹھا کے فرمایا حسن منی, حسن میرے وچوں میں. آخر نے فرمایا حسین منی, حسین میرے بچوں میں. علی شب منی, علی میرے بچوں میں. فاطمہ تو فادات منی, فاطمہ میرے بچوں میں. تب ہی تو میرے بریلی کے تاجدار امام احمد رضا نے قلم اٹھایا کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے عین نور, تیرا تو ہے عین نور تیرا. سب نہیں بولے, بولے گے انشاءاللہ مجھ سے زیادہ بولو گے. بابا سے بلند کہیے نا. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ جشن ہے میرے محمد کا, یہ جشن ہے رب کے محبوب کا, اور یہ جشن عرشوں پر رب سے پہلے, سب سے پہلے رب نے منایا ہے, بعد میں جگ نے منایا ہے. یہ سب سے پہلے رب نے منایا, بعد میں سارے جگ نے منایا. آپ بھی منا رہے ہیں, میں بھی منا رہا ہوں, کائنات منا رہی ہے, کائنات کا ذرہ ذرہ منا رہے ہیں, چھوٹے منا رہے ہیں, بڑے منا رہے ہیں, عربی منا رہے ہیں, اجمی منا رہے ہیں, گورے منا رہے ہیں, کالے منا رہے ہیں. گھر گھر جا کے نبی کے عاشق کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ عید ہے, جشن مناؤ کے نبی آتے ہیں. اپنی قسمت کو چکاؤ کے نبی آتے ہیں, چلنے والوں کو چلاؤ کے نبی آتے ہیں. ارے جن کا ناحق دنیا میں کوئی بھی نہ ہو والی, ان غریبوں کو بتاؤ کہ نبی آتے ہیں. ان غریبوں کو بتاؤ کہ تو کہہ دو تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ جناب محمد رسول اللہ
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلاموں یہ قرآن تمہارے سامنے پیش کیا ہے. اب آئیے حدیث جابر, بڑی مشہور حدیث آپ نے علماء سے سنی ہوگی, لیکن میں خالی حدیث نہیں سناؤں گا, ہر بات پر تجھے عقیدہ بھی دے کے جاؤں گا, قرآن پڑھوں گا, عقیدہ رضا کا ثابت کروں گا, مسلک رضا کا ثابت کروں گا, مسلک اہل سنت کا ثابت کروں گا. توجہ کرتے جانا ذرا, میرے پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طیب طاہر مقدس بارگاہ کے اندر نبی کا عاشق صحابی نام جناب جابر ہے, عرض کرتا ہے یا نبی اللہ یا حبیب اللہ, اے اللہ کے لاڈلے محبوب, اے جناب آمنہ کے لخت جگر, اے جناب عبداللہ کے در یتیم, کونین کے داتا, اخبرنی اخبرنی اخبرنی. صحابی ندا لگا رہا ہے, یا رسول اللہ مجھے خبر دیجئے. آج ملا کہتا ہے نبی کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں ہے, پردے کے پیچھے کیا ہو رہا ہے نبی کچھ نہیں جانتا. صحابی پوچھ رہا ہے یا رسول اللہ مجھے بتائیے, رب العالمین نے ساری کائنات سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا ہے؟ صحابی نے سوال کر کے بریلویوں کے عقیدے پر مہر لگا دی ہے کہ صحابہ کا یہ عقیدہ تھا, اللہ نے ساری کائنات سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا ہے میرا نبی جانتا ہے. صحابہ کا یہ عقیدہ, اللہ نے اپنے محبوب کو علم غیب کی دولت عطا فرمائی ہے. توجہ کرتے جانا ذرا میرے پاک نبی کے غلاموں, چاہیے تو یہ تھا اگر آج کل کی 14ویں صدی کی سڑی ہوئی توحید والا عقیدہ ہوتا تو میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی جابر بھی کہتے میں تو اللہ سے پوچھوں گا, علم غیب اللہ جانتا ہے, میں نبی سے کیوں پوچھوں. صحابی نے سوال کر کے یہ بتا دیا, سنیوں کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہے اور صحابہ کا عقیدہ سنیوں کا عقیدہ دائیں بائیں مشرق مغرب شمال جنوب سے نہیں آتا, یہ ڈائریکٹ مدینے کی خیرات بن کے آتا ہے. توجہ کرتے جانا ذرا, صحابی سوال کرتا ہے چاہیے تو یہ تھا میرے نبی فرماتے اے جابر مجھ سے نماز کے مسئلے پوچھو, اے جابر مجھ سے روزے کے مسائل پوچھ, اے جابر مجھ سے زکات کے مسائل پوچھ, مجھ سے استنجے کے مسائل پوچھ, مجھ سے قرآن کے فضائل پوچھ, یہ کیسے مسئلے پوچھنے لگی ہے تو جابر؟ نا نا نا, صحابی نے سوال کیا, میرے پاک نبی علیہ السلام نے جواب دیا, حدیث کے الفاظ ہیں, نبی نے فرمایا یا جابر ان اللہ تعالی خلق قبل کل الاشیاء نور نبیشی کا من نوری, اے میرے پیارے غلام جابر, اللہ نے ساری کائنات سے پہلے تیرے نبی کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا سے پہلے جابر تیرے نبی کے نور کو. اور پھر میرے پاک نبی علیہ السلام کے غلام دوسری حدیث کے الفاظ ہے, میرے پاک نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری, ساری کائنات سے پہلے میرے نور کو بنایا گیا ہے. حدیث قدسی کے الفاظ ہیں, یہ بھی سماعت فرماتے جائیے, میرے پاک نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کنت نبی شو آدم بین الماء والتین, کہ میں اس وقت بھی نبی تھا, ابھی آدم علیہ السلام پانی اور مٹی کے درمیان میں تھے, کنت نبی شو آدم بین الروح والجسد, میں اس وقت نبی تھا, ابھی آدم علیہ السلام روح اور جسم کے درمیان میں تھے, پتا چلا پانی بعد میں بنا, مٹی بعد میں بنی, کارا بعد میں بنا, آدم بعد میں بنا, میرے محبوب کا نور پہلے بنا ہے. اول ما خلق اللہ نوری, جابر نے سوال کیا, نبی نے بتایا کہ ساری کائنات سے پہلے میرے نور کو بنایا گیا ہے. اب قرآن بھی کہتا ہے نبی نور ہے, نبیوں کا سلطان بھی کہتا ہے میں نور ہوں, اور اگر آج کل کا 14ویں صدی کا ملا نہ مانے تو اس کے نہ ماننے سے میرے نبی کی نورانیت میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اونچی آواز سے ذرا سبحان اللہ, بابا سے بلند بولیے. اگر اور کسی نے بھی جانا ہے تو مہربانی وہ پہلے ہی چلا جائے یار, یہ جشن ہے میرے محبوب کے میلاد کا, مہربانی کرو یار, پہلے بولا ہے آپ کو, کیا کر رہے ہیں آپ؟ سبحان اللہ کہو یار, اونچی آواز سے ذرا. اسی لیے ہر جگہ جا کے کہتا ہوں اپنی اولاد کو نبی کا پیار سکھاؤ, اگر پیار ہوگا نبی کا دنیا میں بھی کامیابیاں قدم چومے گی, قبر میں بھی کامیابی تیری ہوگی, محشر میں بھی کامیابی تیری ہوگی.
میرے پاک نبی علیہ السلام نے فرمایا ادبو اولادکم علی ثلاثۃ خصال، امتی اولاد کو تین چیزیں ضرور سکھا، پڑھے لکھے دوست بیٹھے ہو توجہ کرتے جانا ذرا، امتی اولاد کو تین چیزیں ضرور سکھا، اے کونین کے داتا کون سی تین چیزیں؟ فرمایا حب نبی شکم، سب سے پہلے میری محبت سکھا، وحب آل نبی شکم، پھر میری آل کی محبت سکھا، وتلاوت فرمایا پھر قرآن کی تلاوت سکھا، کیا مطلب؟ میرے نبی نے فرمایا میری محبت ہوگی، میری محبت کے بعد میری آل کی محبت ہوگی، جب تیرا بچہ کسی مدرسے میں جا کے قرآن پڑھے گا عالم دین بنے گا، مولوی بنے گا، خطیب بنے گا، قاری بنے گا، تو قرآن پڑھ کے علم دین پڑھ کے وہ گستاخ رسول نہیں بنے گا، عاشق رسول بنے گا سب سے پہلے۔ فرمایا میرے نبی نے میری محبت سکھا، بہو پہ آل نبی جھکو، پھر میری آل کی محبت سکھا، وتلاوت القرآن، پھر قرآن کی تلاوت سکھا۔ ایک اور حدیث سنا دوں، نبی نے فرمایا دوا القلب خمسہ، پانچ چیزوں سے دل کا علاج کیا کر۔ سونا کون سی پانچ چیزیں؟ فرمایا تلاوت القرآن بالتدبر، قرآن پڑھا کر لیکن سمجھ کے پڑھا کر، خلاء البطن، روٹی کم کھایا کر۔ آج تو لوگ اتنا کھاتے ہیں پیٹ بھی ذرا پریشان ہو جاتا ہے، میرے ساتھ بنے گا کیا؟ ڈاکٹر بھی کہتے ہیں کہ کم کھاؤ صحت کے لیے اچھا ہے۔ آج سے 1450 سال پہلے میرے نبی نے فرما دیا تلاوت القرآن بالتدبر، قرآن پڑھ سمجھ کے پڑھ، خلاء البطن، روٹی کم کھا تیری صحت کے لیے ٹھیک، قیام اللیل، تہجد شریف پڑھا کر، التدرع عند السحر، سحری کے ٹائم اٹھ کر رویا کر۔ اگلی بات بڑی عظیم ہے، فرمایا مجالس الصالحین، ولیوں کے قدموں میں بھی بیٹھا کر، ولیوں کی صحبت میں بھی۔ آج مولوی کہتا ہے کہ ولیوں کی صحبت کوئی فائدہ نہیں دیتی، میں نے کہا بکتا ہے، ولیوں کی صحبت میں قرآن کہتا ہے کتا بھی چلا جائے تو خالی نہیں جاتا، تو انسان کی بات اونچی آواز سے ذرا سبحان اللہ، بابا سے بلند کہہ دیا سبحان اللہ۔ تاجدار مدینہ، راحت قلب و سینہ، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلام، توجہ کرتے جانا ذرا، اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتا جاؤں۔ اب آئیے میں سرکار کے میلاد کے حوالے سے دو باتیں عرض کروں۔ میرا مولا فرماتا ہے کنت کنزا مخفیا، میں ایک مخفی خزانہ تھا، میں ایک غیبی خزانہ تھا، میں ایک پوشیدہ خزانہ تھا، اللہ فرماتا ہے فاحببت ان اعرف، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں۔ اللہ فرماتا ہے رب تو تھا، غفار تو تھا، رزاق تو تھا، رزق دینے والا لیکن لینے والا کوئی نہیں تھا، غفار تھا میں بخشنے والا لیکن میں بخشا جانے والا کوئی نہیں تھا۔ اللہ فرماتا ہے میں نے چاہا کوئی مجھ سے مانگنے والا ہونا چاہیے، کوئی مجھے سجدے کرنے والا ہونا چاہیے، کوئی میرے سے ڈرنے والا ہونا چاہیے، کوئی مجھ پہ مرنے والا بھی ہونا چاہیے۔ اے میرے مولا پھر کیا کیا؟ فرمایا فخلقت الخلق فخلقت مثل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تکمیل محبت کے لیے اپنے محبوب محمد مصطفیٰ کو پیدا فرما دیا۔ اے پروردگار عالم، تو نے کسی اور کا انتخاب کیوں نہیں کیا؟ جناب آدم کو پہلے پیدا نہیں فرمایا، جناب نوح کو پہلے پیدا نہیں فرمایا، جناب موسیٰ کو پہلے پیدا نہیں فرمایا، جناب عیسیٰ کو پہلے پیدا نہیں فرمایا، ساری کائنات جس یوسف کے حسن کی دیوانی، اس یوسف کو بھی پہلے پیدا نہیں فرمایا۔ میرا مولا فرماتا ہے کیونکہ میں خالق خود یکتا تھا، خود پہلے تھا، یار کا نور بھی پہلے بنایا ہے، میں خود یکتا تھا، خود اکیلا تھا، محبوب بھی یکتا بنایا، محبوب بھی ایسا بنایا، ایسا حسین بنایا، ایسا جمیل بنایا، ایسا بے عیب بنایا، ایسا با کمال بنایا، ایسا صاحب جمال بنایا کہ آدم ہے تو میرے محبوب کے حسن کی تعریفیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، نوح ہے تو حسن محمد کے قصیدے پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، ابراہیم ہے تو میرے محبوب کے حسن کے قصیدے پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، جناب اسماعیل ہے تعریفیں
کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جناب موسیٰ ہے تعریفیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، سونے یوسف ہے تعریفیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، 123,999 نبی تعریفیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، میرا مرشد اویس بھی تعریفیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، لاہور کا داتا بھی تعریفیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، اجمیر کا خواجہ بھی تعریفیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، سیون کا کلندر بھی تعریفیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، پیر مہر علی سرکار بھی تعریفیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، میرا بریلی کا تاجدار بھی تعریفیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، صدیق اکبر بھی تعریفیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، فاروق اعظم بھی تعریفیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، عثمان و علی، سعد و سعید، عبیدہ بن جراح، روم کا صہیب، حبشے کا بلال بھی بارے کھا کھا کے تعریفیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، جبرائیل سدرہ کی چوٹی پر بیٹھ کر وہ بھی کہتا ہوا نظر آتا ہے، حسان ممبر ختم نبوت پر بیٹھ کر یہی کہتا ہوا نظر آتا ہے، آپ بھی یہی کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، میں بھی یہی کہتا ہوا نظر آتا ہوں، ساری خدائی بھی یہی کہتی ہے، بلکہ خدا بھی یہی کہتا ہے، کیا کہ حسن نے فرمایا حسن محمد ورگا، سونے محمد ورگا، سونے محمد ورگا، حسن و جمال کوئی نہیں، اللہ دی قسم جگتے ملدی مثال کوئی نہیں، اللہ دی قسم جگتے ملدی مثال کوئی نہیں، سونے محمد ورگا، سونے محمد ورگا، سونے محمد ورگا، حسن و جمال کوئی نہیں، اللہ دی قسم جگتے ملدی مثال کوئی نہیں، اور سنے جگتے بہار آئیاں، جگتے باہر آئیاں، جگتے باہر آئیاں، رب دا حبیب آیا، دکھیاں بیماراں دئیو بن کے طبیب آیا، دکھیاں بیماراں دئیو بن کے طبیب آیا، اے دیاں شاناں والا، اے دیاں شاناں والا، ہن لال کوئی نہیں، اللہ دی قسم جگتے ملدی مثال کوئی نہیں، مل کے پڑھیے میرے محبوب کے حسن کا قصیدہ ہے، ذرا یہ جملہ مل کے پڑھ دیجئے، کوئی لب خاموش نہ رہے، سونے محمد ورگا، سونے محمد ورگا، حسن و جمال کوئی نہیں، اللہ دی قسم جگتے ملدی، ایسا حسین بنایا رب، آکھیا سونے محبوبہ دس کہو جیاں تینوں بڑھاونا ہے، جی میں تیری مرضی میرے محبوبہ، اسی اوہ جیاں تینوں سجاونا ہے، تے محبوب آکھیا اے ہو جیاں بڑا ربا، کہ میری جان جہانا دی جان ہوے، باویں تو بولے باویں میں بولا، ساڈے دوواں دی اکو زبان، اچھی آواز نال ذرا سبحان اللہ، اور صوفیہ فرماتے ہیں کہ رب نے فرمایا میرے محبوب میں نے ساری کائنات کو بنایا اپنی مرضی سے، حسن یوسف کو بنایا اپنی مرضی سے، جناب آدم کو بنایا اپنی مرضی سے، جناب نوح کو بنایا اپنی مرضی سے، جناب شیش کو بنایا اپنی مرضی سے، ابراہیم کو بنایا اپنی مرضی سے، موسیٰ کو بنایا اپنی مرضی سے، 123,999 نبی بنائے ہیں محبوب اپنی مرضی سے، اب محبوب تجھے بتا بنا رہا ہوں، تو بتا تجھے کیسے بناؤں، تو بتا تجھے چہرہ کیسا دوں، تو بتا تجھے ہونٹ کیسے دوں، تو بتا تجھے چہرہ کیسا دوں، تو بتا تجھے لب کیسے دوں، تو بتا تجھے حسن کیسا دوں، تو بتا تجھے جمال کیسا دوں، تو میرے محبوب نے فرمایا مولا ایسا بنا دے، مولا ایسا بنا دے مجھے، ایسا بنا دے مجھے کہ لوگ دیکھتے مجھے جائے اور مان، ایسا بنا دے دیکھے مجھے مانے تجھے، اچھی آواز سے ذرا سبحان اللہ، ایسا بے عیب بنا دے، ایسا حسین بنا، ایسا عرفہ بنا، ایسا اعلیٰ بنا کہ لوگ دیکھتے مجھے جائے مانتے تجھے جائے، اونچی آواز سے ذرا سبحان اللہ، میں بات شروع کروں،
میرے پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں ذرا توجہ کرتے جانا ذرا. اما آمنہ سلام اللہ تعالی علیہا فرماتی ہیں وہ جو ساری کائنات سے پہلے رب نے اپنے محبوب کا نور بنایا تھا. توجہ کرتے جانا ذرا. جب میرے شکم اطہر میں آیا چند مہینے گزرے ہیں جناب عبداللہ کی اور میری شادی کو, جناب عبداللہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں, قربان جاؤں کون سا نور محمدی, یہ کون سا نور محمدی, یہ وہ نور محمدی ہے جو کبھی جناب آدم کے کام آتا ہوا نظر آتا ہے, جو کبھی جناب آدم کی توبہ قبول کرواتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی جناب ابراہیم نبی کو چیخے سے بچاتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی جناب اسماعیل پیغمبر کو چھری کے نیچے سے بچاتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی جناب موسیٰ کو نیل کی موجوں سے بچاتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی جناب یونس نبی کو مچھلی کے پیٹ سے بچاتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی جناب یوسف پیغمبر کو کنویں سے بچاتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی جناب عیسیٰ کو چوتھے آسمان پر لے جاتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی نوح علیہ السلام کی کشتی کو کنارے لگواتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی یہ نور محمدی جناب عبداللہ کی پیشانی میں جگمگاتا ہوا نظر آتا ہے, کبھی یہ نور محمدی جناب آمنہ کی جھولی میں چمکتا ہے, کبھی مسجد نبی کی ممبر پر بیٹھ کر صحابہ کی جھرمٹ میں ممبر ختم نبوت پر چمکتا ہوا نظر آتا ہے. اما فرماتی ہیں جب اس نور جناب والا وہ نور میرے شکم اطہر میں آیا, جناب عبداللہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں, آپ فرماتی ہیں رات کو اٹھ اٹھ کے رو رو کے دعائیں مانگا کرتی تھی, مولا شوہر نہ صحیح کوئی اس کی نشانی ہی صحیح, مجھے کوئی تو عبداللہ کی نشانی عطا فرما, ایسا بیٹا دے دے مولا جس کے چہرے کو دیکھوں تو مجھے عبداللہ نظر آئے, جس کے اٹھنے کو بیٹھنے کو چلنے کو پھرنے کو سونے کو جاگنے کو جس کے افعال کو کردار کو میں دیکھوں مجھے عبداللہ نظر آئے. میرا تصور قدرت نے فرمایا ہوگا آمنہ تو کہتی ہے ایسا بیٹا دے دے جس کا چہرہ عبداللہ جیسا ہو, جس کی ادائیں عبداللہ جیسی ہو. نانا آمنہ میں خدا تو تجھے ایسا بیٹا دوں گا جس جیسا چہرہ نہ میں نے پہلے بنایا ہوگا نہ بعد میں بناؤں. تو کہتی ہے آمنہ ایسا بیٹا دے جس کی آنکھیں عبداللہ جیسی ہوں, جس کے لب, جس کے ہونٹ, جس کی ادائیں عبداللہ جیسی ہوں. آمنہ تیرا پروگرام اور ہے, میرا پروگرام اور ہے. اتنا ڈیلا ڈیلا سبحان اللہ نہیں کہوں چھی آواز سے ذرا سبحان اللہ. آمنہ تو کہتی ہے ایسا بیٹا دے دے جس کا چہرہ عبداللہ جیسا ہو. نانا میں اپنے تصور میں کہتا ہوں قدرت نے فرمایا ہوگا. آمنہ تو کہتی ہے ایسا بیٹا دے جس کا چہرہ عبداللہ جیسا ہو, میں خدا تو تجھے ایسا بیٹا دینے لگا ہوں آمنہ, ایسا لگتے جگر دوں گا, ایسا نور نظر دوں گا, ایسا حسین دوں گا, ایسا جمیل دوں گا, ایسا بے عیب دوں گا کہ اس کے چہرے کو میں خدا قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے آمنہ جس کی آنکھوں کو میں قرآن بناؤں گا, وہ سرما لگائے گا اس کے سرمے کو قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کی پلکوں کو میں خدا قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کی زلفوں کو میں قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کے ہونٹوں کو میں قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کے رخساروں کو میں قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کے سینے کو میں قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کے مدینے کو میں قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کے ہاتھوں کو میں قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کے پاسوں کو میں قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کے کپڑوں کو میں قرآن بناؤں گا, ایسا بیٹا دوں گا تجھے جو چادر اوڑے کا میں قرآن بناؤں گا, کمبل اوڑے کا میں قرآن بناؤں گا, چلے کا میں قرآن بناؤں گا, بیٹھے کا میں قرآن بناؤں گا, سوئے کا میں قرآن بناؤں گا, جاگے کا میں قرآن بناؤں گا, شب معراج سیر کرنے آئے گا اس کی سیر کو میں قرآن بناؤں گا, اس کی نورانیت کو میں قرآن بناؤں گا, اس کی بشریت کو میں قرآن بناؤں گا, وہ جنگ میں جائے گا میں قرآن بناؤں گا, مکے میں چلے گا میں قرآن بناؤں گا, مدینے میں چلے گا میں قرآن بناؤں گا, اس کی یتیمی کو میں قرآن بناؤں گا, اس کے میلاد کو میں قرآن بناؤں گا, اس کے بچپن کو میں قرآن بناؤں گا, اس کے زمانے کو میں قرآن بناؤں گا, اس کے یاروں کو میں قرآن بناؤں گا, رشتہ داروں کو میں قرآن بناؤں گا, اس کی گھر والیوں کو میں قرآن بناؤں گا,
بناؤں گا، اس کے اصحاب کو میں قرآن بناؤں گا، اس کی آل کو میں قرآن بناؤں گا، وہ جنگ میں جائے گا قرآن بناؤں گا، اس کے جمال کو میں قرآن بناؤں گا، اس کے افعال کو میں قرآن بناؤں گا، اس کے جلال کو میں قرآن بناؤں گا، وہ کھائے گا قرآن بناؤں گا، پیئے گا قرآن بناؤں گا، قیام میں ہوگا قرآن بناؤں گا، رکوع میں ہوگا قرآن بناؤں گا، سجدے میں ہوگا قرآن بناؤں گا، آمنا ایسا بیٹا دوں گا تجھے جو مسکرائے گا اس کی مسکراہٹ کو قرآن بناؤں گا، اس کے تبسم کو قرآن بناؤں گا، اس کے میلاد کو قرآن بناؤں گا، ایسا بیٹا دوں گا تجھے جس کی رقت دقت محنت مشقت جدت جہدت وحدت کو میں خدا قرآن بناؤں گا۔ شاید اسی لیے عاشق کہتا ہے کہ کیوں چاند میں کھوئے ہو الجھے ہو ستاروں میں، ارے آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں۔ ام المومنین جناب عائشہ بنت ابوبکر صدیق سے صحابہ کرام نے سوال کیا، امی جی سرکار کے خلق کے بارے میں بتائیے، سرکار کا خلق کیسا تھا؟ مکے کے بازاروں میں چلتے ہوئے ہم نے دیکھا، مدینے کے پہاڑوں میں چلتے ہوئے ہم نے دیکھا، مدینے کے بازاروں میں، مسجد نبی میں، کعبہ بیت اللہ میں سرکار کو ہم نے دیکھا، ذرا بتائیے گھر میں سرکار کا خلق کیسا تھا؟ اپنی گھر والیوں سے سرکار باتیں کس طرح فرمایا کرتے تھے؟ خلق کے بارے میں بتا دیجیے۔ تو ام مومنین جناب عائشہ بنت ابوبکر صدیق فرماتی ہے، اور مجھ سے میرے محبوب کا خلق پوچھنے والو، کیا تم قرآن نہیں پڑھتے ہو؟ اما جی قرآن تو پڑھتے ہیں۔ فرمایا پھر گھر چلا جا، قرآن کھول کے بیٹھ جا، قرآن کے ایک ایک جنابے والا پیج پر کان خلقہ القرآن، تمہیں میرے محبوب کا خلق نظر آئے گا، میرے محبوب کا اخلاق نظر آئے گا۔ اچھی آواز نال سنیو والا سبحان اللہ تو کہہ دو۔ اوے میں بندہ ویسی طالب علم ہوں، تقریر کرنے کے لیے تقریباً ایک گھنٹہ لگاتا ہوں گرم ہونے میں، اور گھبراؤ نہیں، یہ گرمی ساری نکلی ہوئی ہے۔ اونچی آواز بابا سے بلند سبحان اللہ۔ وہ پیچھے والے ساتھی آگے والوں کی سبحان اللہ پر گزارا کر رہے ہیں، وہ بھی سبحان اللہ ہاتھ بلند کر کے کہہ دے، جو جشن منانے آیا نا ماشاءاللہ یہ منظر بن رہا ہے، اونچی آواز سے ہاتھ کھڑا کر کے سبحان اللہ کہہ دے نبی کے نام پر۔ توجہ کرنا، اما فرماتی ہے وہ رحمت والی، وہ برکت والی گھڑی آتی ہے جب رب کے نور کے ظہور کا ٹائم آتا ہے۔ آپ فرماتی ہے سرکار پیدا ہوئے، پیدا ہوتے ہی ڈائریکٹ سرکار نے سر سجدے میں رکھا، نبی پیدا ہوئے ڈائریکٹ سرکار نے سر سجدے میں رکھا۔ مولوی کہتا ہے کچھ نہیں جانتا تھا، نبی کو علم غیب نہیں تھا، میرے نبی نے سجدہ کر کے بتا دیا، کیونکہ نبی کی شریعت کہتی ہے نا، شریعت کا مسئلہ ہے سجدہ کرنے کے لیے جگہ کا پاک ہونا ضروری ہے، سجدہ کرنے کے لیے جسم کا پاک ہونا ضروری ہے، سجدہ کرنے کے لیے کپڑے کا پاک ہونا ضروری ہے۔ میرا نبی جانتا تھا میں بھی پاک ہوں، میری اما آمنہ بھی پاک ہے، جہاں سجدہ کر رہا ہوں یہ مکے کی زمین بھی پاک۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن عید میلاد النبی، آقا کا میلاد، نبی کا جھنڈا، غلام ہے غلام ہے غلام، یہ رسول ہے جہود عشق مصطفیٰ، نبی کا میلاد، نبی کا میلاد۔ توجہ، مولوی پیدا ہو ماں کو پلید کر دیتا ہے، مولوی پیدا ہو 40 دن یا کم و پیش 35 دن یا اور تھوڑے دن 30 دن ماں نماز نہیں پڑھ سکتی، مولوی پیدا ہو روتا ہوا آدھا ادھر لٹکا ہوتا ہے، آدھا ادھر لٹکا ہوتا ہے، مولوی اپنا سر بھی سیدھا نہیں رکھ سکتا، کبھی ادھر کبھی ادھر، خود بھی پلید ماں بھی پلید۔ میرا نبی پیدا ہوا خود بھی پاک، کعبہ بھی پاک، مکہ بھی پاک، ماں آمنہ کو بھی پاک کر دیا، پیدا ہوئے سر سجدے میں رکھا اور امت کو بتا دیا کہ رہے جو بندگی سے دور وہ بندہ نہیں ہوتا، کرے جو بندوں سے پرہیز وہ مولا نہیں ہوتا۔ ارے سچ تو یہ ہے کہ عاشق و معشوق میں پردہ نہیں ہوتا، جو نہ جھکے یار کی چوکھٹ میں وہ سجدہ نہیں۔ سجدہ کیا، نبی
کہ میلاد کا جشن منانے والوں کوئی بے نمازی بیٹھا ہے، آج اس جشن عید میلاد النبی میں ہاتھ کھڑا کر کے میرے ساتھ عہد کرے کہ الحمدللہ نبی کے سچے غلام ہیں، نماز نہیں چھوڑیں گے۔ نبی پیدا ہوئے سر سجدے میں رکھ کے، میرے نبی نے فرمایا پیدا ہوتے ہی میں سجدہ کر رہا ہوں، میرے ماننے والوں سجدے کو نہ بھولنا۔ اب سبحان اللہ ڈیلا ہو گیا، اور تسی سبحان اللہ نہیں کہو گے۔ پیدا ہوئے، جملہ کیچ کر میرا نوجوان بھائی، پیدا ہوئے سر سجدے میں رکھا، اماں فرماتی ہیں ہاتھ لگانا چاہا، اٹھانا چاہا، اپنی دعاؤں کے ریزلٹ کو تو دیکھوں، آنسو بہا بہا کے مانگا تھا مولا شوہر نہ صحیح، کوئی اس کی نشانی ہی دے دے۔ حضور کے دادا بھی رو رو کے دعائیں مانگتے ہیں، حضور کی دادی بھی رو رو کے یہی دعا مانگتی ہے، جناب آمنہ بھی رو رو کے دعائیں مانگتی ہے۔ اماں فرماتی ہیں جب پیدا ہوئے، فرماتی ہیں اپنی دعاؤں کے ریزلٹ کو تو دیکھوں، رو رو کے مانگا تھا، ذرا دیکھو تو صحیح مجھ پہ گیا ہے یا عبداللہ پہ، چہرہ تو دیکھوں بابے پہ گیا ہے یا ماں پہ گیا ہے، ددیال پہ گیا ہے یا ننیال پہ گیا ہے۔ اماں فرماتی ہیں ہاتھ لگانا چاہا سرکار بول پڑے، اٹھانا چاہا سرکار بول پڑے، دودھ پلانا چاہا سرکار بول پڑے، نانا امی تیری جھولی میں بعد میں آؤں گا، امی تیرا دودھ بعد میں پیوں گا، امی تجھ سے ہم کلام بعد میں ہوگا، کہیں بعد میں آنے والا نجات کا رہنے والا نام نہاد امتی یہ نہ کہہ دے کہ ماں نے سمجھایا ہوگا تو امت یاد آ گئی ہوگی، امی تیرا دودھ پینے سے پہلے، امی تجھ سے باتیں کرنے سے پہلے، امی تیرے سینے سے لگنے سے پہلے ذرا اپنی امت کے لیے سجدہ سے کر لو۔ ہائے ہائے ہائے، اونچی آواز سے ذرا سبحان اللہ۔ پیدا ہوتے ہی امت کو یاد کر۔ ایک مولوی صاحب کہنے لگے جی اویسی صاحب، میں نے کہا جی نوکر بڑے عجیب عجیب باتیں کرتے ہو، ایک دن کا بچہ بھی بلا بول سکتا ہے؟ الرجی ہوتی ہے نا، اور مجھے انجیکشن لگانے کا طریقہ بھی بڑا آتا ہے۔ جس مولوی کو الرجی کی بیماری ہو نا، اس کو میرے پاس لے کے آؤ، انشاءاللہ ایسا انجیکشن لگے گا پھر نہیں ہوگی۔ اونچی آواز، الرجی ہوتی ہے، ہم جشن مناتے ہیں، تکلیف ہوتی ہے، جناب ایک دن کا بچہ کس طرح بول سکتا ہے؟ میں نے کہا مسئلہ وہ جو قرآن سے ثابت ہو۔ اب تو کہہ دینا سبحان اللہ، اب تو تیرا حق بنتا ہے نا، سر اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ۔ سنی اب سر جھکا کے جینا چھوڑ دے، اب سر اٹھا کے چلنے کی باری ہے۔ اونچی آواز سے سبحان اللہ۔ میں نے کہا جناب اپنے جیسا سمجھ بیٹھا ہے نا، اس لیے کہتا ہے ایک دن کا بچہ کس طرح بول سکتا ہے؟ آ مولا کا قرآن اٹھا، میرے سر پہ رکھ۔ جناب مریم علیہ السلام ہے، قرآن کہتا ہے سول مسیح پارا، سورت کا نام ہے مریم، عیسیٰ علیہ السلام ایک دن کے ہیں، یوں پردے میں چھپایا ہوا ہے اور مریم دیکھ رہی ہے کدھر سے آ گیا ہے یہ۔ آواز قدرت آئی، میری مریم میرے پیغمبر کو کڑوی نگاہوں سے نہ دیکھ۔ مولا قوم کو کیا جواب دوں گی، بدبخت پہلے سے گستاخ ہیں۔ فرمایا اگر تجھے سوال کرے نا تو کہنا میں نے بولنے کا روزہ رکھا ہوا ہے۔ قوم کے سامنے لے کے آتی ہے مریم عیسیٰ علیہ السلام کو، قوم نے آگے سے تمسخر اڑایا، مذاق اڑایا، کہے کہے مارے، بدبخت یہودی لگتے ہی کیا ہے نبیوں کے گستاخ۔ کہنے لگے مریم بڑی تسبیحیں پڑھتی تھی، بڑا ذکر کرتی تھی، بڑا روب جمایا تھا لوگوں کے اوپر، یہ کیا لے کے آئیے؟ آ کی چن چاڑی آئی، بغیر خاوند بچہ لے کے آ گئی۔ آپ نے فرمایا مجھے کیوں تنگ کرتے ہو، اس سے کیوں نہیں پوچھتے جو بغیر باپ کے آ گیا ہے؟ مجھ سے پوچھتے ہو بغیر شوہر کے لے آئے، اس سے پوچھو نا جو بغیر باپ کے آیا ہے۔ انہوں نے کہا با مریم نالے چور نالے چھتا، ایک دن کے بچے سے پوچھے ہمیں بے وقوف بناتی ہے؟ ابھی اتنا کہنے کی دیر تھی، قرآن کہتا ہے عیسیٰ علیہ السلام نے، آئے آئے، عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ہاتھ سے ماں کی چادر ہٹائی، چھپایا ہوا تھا نا چادر کے اندر، اور یوں چادر ہٹا کے اپنا ہاتھ کھڑا کیا، فرمایا یہودی بدبختو کالا انی عبداللہ آتانی الکتاب فجالن
نہیں نبی صاحب، میری ماں پر الزام لکھانے والوں، میری ماں کا کردار پاک ہے، میری ماں کا دامن پاک ہے، میں اللہ کا نبی ہوں، صاحب کتاب ہوں، اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے نبی بھی بنایا ہے، اللہ نے مجھے صاحب کتاب بھی بنایا ہے، اور عیسیٰ پیدا ہوتے ہی پہلے دن بول رہا ہے، یہ قرآن کہہ رہا ہے، اور عیسیٰ کون ہے؟ شب معراج میرے محبوب کے قدموں میں سجدہ کر رہا ہے، شب معراج میرے محبوب کا مقتدی بن رہا ہے۔ میں نے کہا جس کا مقتدی آج تک ملا کی کھوپڑی میں نہیں آ سکا، اس کا ایمان مولوی کو سمجھ کیسے آئے گا؟ ہائے ہائے ہائے، کیا بات ہے یار! نعرہ تکبیر، مقتدی کو نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن عید میلاد النبی، نبی کا میلاد۔ جس کے مقتدی کو مولوی آج تک نہیں سمجھ سکا، اس کے امام کو کیسے سمجھے گا؟ جس کو آج تک روح اللہ سمجھ نہیں آ سکا، ان کو رسول اللہ کیسے سمجھ آئے گا؟ اچھی آواز نال سنی والا سبحان اللہ۔ اماں فرماتی ہیں پیدا ہوتے ہی ڈائریکٹ سرکار نے سر سجدے میں رکھا، بڑا عجیب نظارہ دیکھتی ہوں، سرکار سر سجدے سے اٹھا کے بنا سہارے بیٹھے ہوئے، نہ ادھر کوئی تکیہ، نہ ادھر کوئی تکیہ، نہ آگے کوئی سہارا، نہ پیچھے کوئی سہارا، بنا سہارے۔ اماں فرماتی ہیں میں حیران ہوئی، مالک الملک، میں نے تو عرب میں بچے دیکھے ہیں، ایک ڈیڑھ سال کے ہوتے ہیں، ان کو بیٹھنا سکھایا جاتا ہے، انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا جاتا ہے، عجیب نظارہ دیکھ رہی ہوں، ابھی پیدا ہوا، پیدا ہوتے ہی سجدے بھی کر رہا ہے، امت کو بھی یاد کر رہا ہے، اور سجدے سے سر اٹھا کے بنا سہارے بیٹھا ہے، نہ آگے کوئی تکیہ، نہ پیچھے کوئی تکیہ، نہ دائیں کوئی سہارا، نہ بائیں کوئی سہارا۔ فاتح غیبی سے آواز آئی، آمنا، یہ وہ نہیں جس کو سہارے چاہیے ہو، یہ سہارے لینے نہیں آیا، میری ساری خدائی کو سہارے دینے کے لیے آیا۔ میری ساری خدائی کو سہارے دینے کے لیے آ گیا ہے۔ اچھی آواز نال سنی والا سبحان اللہ۔ آپ تھک تو نہیں گئے؟ اچھا پھر ماشاءاللہ، ہاتھ کھڑا کرو نا جو جو تھک گئے ہیں۔ بس ٹھیک ہے، ہو گیا میلاد۔ میں تو سمجھ رہا تھا عاشق بیٹھے ہیں سرکار کا میلاد سننے والے، میں تو ابھی گرم ہو رہا تھا، آپ پہلے ہی تھک گئے۔ اونچی آواز سے چلو سبحان اللہ۔ تو ہوں تھی ناراضگی کا اظہار کیا تو میں چھڑ دیاں گا، اونچی آواز نہ ذرا سبحان اللہ، پتا چلے تاکہ سرکار کا جشن منایا جا رہا ہے۔ اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اکرام بھائی نے مجھے دعوت دی ہے، الفاروق 61 والوں نے، تو میں کہتا ہوں ایسا میلاد تو نوجوانوں کو سنا جاؤں آئندہ ربیع الاول تک میلاد گونجتا رہے۔ اونچی آواز سے، ابھی کچھ عرصہ پہلے ایک امریکہ کے ناپاک جراثیم نے تیرے میرے نبی کی شان میں گستاخی کی تھی نا، میں یوں کہا کرتا ہوں اپنی تقریر کے اندر، اس کی کیا مجال کہ میرے نبی کی شان میں گستاخی کرے، دراصل چھپا ہوا حرامی تھا، چھپا ہوا حرامی تھا، اعلان کر رہا تھا، لوگوں دیکھ لو پہلے میں چھپا ہوا تھا، اب منظر عام پہ آ گیا ہوں۔ میں جناب احتجاجی ریلی کے اندر، اس گستاخ رسول کے رد میں میں بھی شامل تھا، احتجاجی جلوس کے اندر، ایک بڑی داڑھی والے مولوی صاحب، ایک ہوتی ہے داڑھی، جی ابن عمر نے فرمایا داڑیاں بڑھاؤ مونچھیں کٹاؤ، میں نے کہا نہیں نہیں، ابن عمر نے یہ تو نہیں فرمایا داڑھی کو مین لائن پہ چھوڑ دو، جہاں جاتی ہے لے جاؤ، یہ تو نہیں فرمایا نا کہ داڑھی جہاں جاتی ہے لے جاؤ، داڑھی ایسی ہونی چاہیے ایک مٹھی کے برابر، سونی لگے چہرے پر، داڑھی حسن کا نکھار ہے، داڑھی اتنی رکھ جیسے صدیق نے رکھی، داڑھی ایسی رکھ جیسے فاروق نے رکھی، داڑھی ایسی رکھ جیسے علی نے رکھی، داڑھی ایسی رکھ جیسے خود ابن عباس نے رکھی ہے، عبداللہ ابن عمر نے رکھی ہے۔ اور یہی روایت پیش کرتے ہیں، جی حضور نے فرمایا، جناب عبداللہ ابن عمر، ابن عمر راوی ہیں، کہتے ہیں حضور نے فرمایا داڑیاں بڑھاؤ مونچھیں کٹاؤ، میں نے کہا جناب ابن عمر کی اپنی داڑھی کتنی تھی؟ اونچی آواز سے ذرا سوال ہے، وہ ہمیشہ سوال تم نے ان سے لیا ہے، کبھی تو بھی تو سوال کر دیا کرنا۔ میں جناب تقریر کر رہا تھا، میں بھی وہ جلوس میں تھا، تو ایک بڑی داڑھی والے مولوی صاحب، نام نہیں لیتا، کیا ضرورت ہے اتنی پاک محفل میں کسی کا نام لے لکھی، اونچی آواز سے ذرا سبحان اللہ کہنا یار۔ اور مولوی صاحب شعر پڑھ رہے تھے، جناب زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا،
ایک سنی تحریک کا نوجوان کھڑا تھا، میں نے کہا اس مولوی کا رخ ذرا میری طرف کر، میں بھی تو اس کو دیکھوں۔ مولوی نے دیکھا، میں نے کہا جناب آپ کیا پڑھ رہے ہو؟ کہا زمین میلی نہیں ہوتی، زمان میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ میں نے کہا جناب یہ تو بریلویوں کی لکھی ہوئی، یہ تو رضا کے نوکروں نے لکھی ہے، یہ تو سنیوں کی لکھی ہوئی نعت ہے۔ تو مولوی صاحب شرمیلے انداز میں کہتا ہے جس نے لکھی ہے ٹھیک ہی لکھی ہے، اب سبحان اللہ کہے جو میں نے اس کو سنایا وہ بھی کہہ دینا سبحان اللہ۔ کہنے لگا، میں نے کہا پھر سنا، کہنے لگا زمین میلی نہیں ہوتی، زمان میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ میں نے کہا ملا پھر تیرا خانہ خراب تو نہیں ہو گیا؟ اب ایسے صاحب وہ کیسے، تیرا فیوز تو نہیں اڑ گیا؟ وہ کیسے؟ میں نے کہا سالمہ اخبادی پڑھ رہا ہے، زمین میلی نہیں ہوتی، زمان میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ وہ جس کے نوکر کا کفن میلا نہیں ہوتا، جس ماں نے محمد کو نو مہینے اپنے شک میں اطہر میں رکھا ہوگا، اس ماں کا کفن میلا کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا بات ہے! نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی۔ جس ماں نے میرے مدنی کو 11 مہینے 9 مہینے اپنے شک میں اطہر میں رکھا ہوگا، اللہ نے اس ماں کو کیا مقام دیا ہوگا؟ اونچی آواز سے سبحان اللہ! بات میری ختم ہو گئی، جو لے گیا وہ لے گیا، جو رہ گیا وہ رہ گیا، تھوک کی دکان ادھار کا کھاتا ہی بن۔ مجھے ایک بندہ کہنے لگا الرجی والا، اویسی صاحب، میں نے کہا جی، نبی تو ایک 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، آپ ہر سال نبی کو 12 ربیع الاول میں پیدا کرتے ہو۔ میں نے کہا مولوی صاحب پھنس جاؤ گے، اویسی کو چھیڑ کے میں نے کہا تم نے غلطی کی ہے۔ جناب وہ کس طرح؟ مجھے میرے سوال کا جواب دو۔ نبی تو ایک 12 ربیع الاول کو پیدا ہوا، آپ ہر 12 ربیع الاول میں نبی کو پیدا کرتے ہو۔ میں نے کہا جناب مجھے یہ بتائیے، آپ جشن نزول قرآن مناتے ہو یا نہیں؟ جی مناتے ہیں۔ ایک سال مناتے ہو یا ہر سال مناتے ہیں؟ جناب ہر سال مناتے ہیں۔ میں نے کہا مولوی صاحب پھر گرمان میں جھانک کے دیکھو نا، جشن نزول قرآن ہر سال مناتے ہو، جشن نزول قرآن کے اشتہار بھی چھاپتے ہو، اگر ہر سال جشن قرآن مناتے ہو، جشن نزول قرآن مناتے ہو، تو جشن میلاد النبی منانے سے تجھے موت آتی ہے۔ اگر جشن نزول قرآن منایا جا سکتا ہے، جشن صاحب قرآن بھی منایا جا سکتا ہے۔ اگر صاحب قرآن نہ ہوتا، نزول قرآن نہ ہوتا، اگر یہ دن نہ ہوتا تو کوئی دن نہ ہوتا، اگر یہ عید نہ ہوتی تو کائنات میں کوئی عید نہ ہوتی۔ اسی آواز سے ذرا سبحان اللہ کہہ دیجیے۔ اگر جشن نزول قرآن منایا جا سکتا ہے، جشن میلاد النبی بھی منایا جا سکتا ہے۔ آخری بات مقررانہ انداز میں بڑی پیاری بات کر کے میں آپ سے اجازت لے کر جانے لگا ہوں۔ اللہ آپ کی عمر دراز فرمائے، اللہ آپ کی عزت میں، اللہ آپ کی صحت میں، عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ اسی طرح بڑھ چڑھ کر نبی کا میلاد مناتے ہو، دشمن مرنے سے پہلے مر جائے کہ جس کا نام لے کر نعرے لگانے والے اتنے ہیں، جس کے میلاد کے جھنڈے لہرانے والے اتنے ہیں، جس کے میلاد پر اتنا خرچہ کرنے والے اتنے ہیں، اس کے نام پر گردنیں کٹوانے والے، دشمن کو پتا چل جائے یہ سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، نبی کا عاشق نبی کی شان میں گستاخی کبھی برداشت نہیں کرتا، تو اس طرح جشن مناؤ، اس طرح جشن مناؤ۔ منکر کو بتا دو کہ عید ہے، جشن مناؤ کے نبی آتے ہیں، جلنے والوں کو جلاؤ کے نبی آتے ہیں، جن کا اللہ کی دنیا میں کوئی بھی نہ ہو والی، ان غریبوں کو بتاؤ کہ نبی آتے ہیں۔ آخری جملہ، تقریر ختم۔ خطیب کہتا ہے دن نہ ہوتا رات کا پتا کیسے چلتا، رات نہ ہوتی دن کا پتا کیسے چلتا، باپ نہ ہوتا بیٹے کا پتا
کیسے چلتا، ماں نہ ہوتی بیٹی کا پتا کیسے چلتا، استاد نہ ہوتا شاگرد کا پتا کیسے چلتا، پیر نہ ہوتا سارے مریدوں کا پتا کیسے چلتا، پیر نہ ہوتا مرید کا پتا کیسے چلتا، ابو حنیفہ نہ ہوتا حنفیوں کا پتا کیسے چلتا، میرا بغداد والا عبد القادر جیلانی نہ ہوتا قادریوں کا پتا کیسے چلتا، میرا مرشد اویس کرنی نہ ہوتا اویسیوں کا پتا کیسے چلتا، توجہ کرنا بھائی ذرا، طالب نہ ہو مطلوب کا پتا کیسے چلتا، محب نہ ہو محبوب کا پتا کیسے چلتا، عاشق نہ ہو معشوق کا پتا کیسے چلتا، فقیر نہ ہو فقاہت کا پتا کیسے چلتا، خطیب نہ ہو خطابت کا پتا کیسے چلتا، امام نہ ہو امامت کا پتا کیسے چلتا، فقیر نہ ہو فقاہت کا پتا کیسے چلتا، صدیق نہ ہو صداقت کا پتا کیسے چلتا، عمر نہ ہو عدالت کا پتا کیسے چلتا، عثمان نہ ہو صحابت کا پتا کیسے چلتا، علی نہ ہو شجاعت کا پتا کیسے چلتا، علی نہ ہو بہادری کا پتا کیسے چلتا، علی نہ ہو ولایت کا پتا کیسے چلتا، علی نہ ہو حسین کا پتا کیسے چلتا، اور مجھے زلف محمد کی قسم اگر میرا حسین نہ ہو پھر کربلا کا پتا کیسے چلتا، میرا مرشد حسین نہ ہو پتا کیسے چلتا، ابھی تک بات میری پوری نہیں ہوئی، خطیب کہتا ہے توجہ بھائی، خطیب کہتا ہے صدیق نہ ہو صداقت کا پتا کیسے چلتا، عمر نہ ہو عدالت کا پتا کیسے چلتا، عثمان نہ ہو صحابت کا پتا کیسے چلتا، علی نہ ہو شجاعت کا پتا کیسے چلتا، مجھے زلف محمد کی قسم اگر میرا مدینے والا نبی تو پھر خدا کا پتا کیسے چلتا،